हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में सब पर सलामती हो। मेरा नाम इरफान आरिफ है। मैं मुल्क पाकिस्तान कराची शहर से बात कर रहा हूँ। मैं बाइबल मुक़द्दस का स्टूडेंट हूँ। यीशु मसीह का मैं ख़ादम हूँ। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। आप देख रहे हैं हैकल टीवी, यानी कि खुदावंद की हैकल। हालेलुया। जिस तरह के अभी हमने रोज़ों को खुदावंद के गुजारा, और जिस तरह के फिर हमने गुड फ्राइडे भी मनाया, और अब जैसे कि खुदा उनके फजल व करम से, उसकी मोहब्बत से, जो कि अब है ईस्टर। हालेलुया। जो कि हम कहते हैं ईस्टर, यानी कि हम लोग कहते हैं ईस्टर, मगर बाइबल मुक़द्दस की हकीकत और सच्चाई कुछ और है मेरे से। हालेलुया। मैं इस बात को ईस्टर नहीं कहता, इस त्यौहार को ईस्टर नहीं कहता, क्योंकि बाइबल मुक़द्दस में कहीं भी ईस्टर अल्फाज है ही नहीं। हालेलुया। मज़ीद गहराई में नहीं जाऊँगा। मैं मुख्तसर सी बात करके, कलाम की तिलावत करके आपको थोड़ा सा समझाऊंगा। हालेलुया। हम इसे कहते हैं, जो कि इसको ईस्टर कहना गलत है, इस ईद को हम इसे कहते हैं क़यामत अल मसीह। क़यामत क्या है? अल मसीह, यानी कि ये क़यामत मसीह, यानी कि ये क़यामत का मंजर था, और जब यीशु मसीह ज़िंदा हुए। हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। तो हमसे बाइबल मुक़द्दस में से सीखेंगे कि हम इसे क़यामत अल मसीह क्यों कहते हैं। कि अगर इसके मीनिंग्स निकालें तो ये क़यामत के, यानी कि वज़ाहत करती है इस बात को। तो हम इसे क़यामत अल मसीह क्यों कहते हैं, तो हम इसे ईस्टर क्यों नहीं कहते हैं। हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। तो जी आए बाइबल मुक़द्दस में से तिलावत करते हैं और देखते हैं ऐसी क्या बात है। हालेलुया। जी मेरे साथ निकालिएगा। नहायत नामा से हम तिलावत करेंगे। खुदा का पाक रुक क्या फरमाता है, ज़रा गौर से सुनिए। हम पढ़ेंगे मत्ती की अंजील, उसकी 27 बाब, और उसकी हम 62 आयत पढ़ेंगे। हालेलुया। जी कलाम मुक़द्दस में क्या लिखता है, ज़रा गौर से सुनिए। खुदावन, हमें याद है कि उस धोखेबाज ने जीते जी कहा था कि मैं तीसरे दिन जी उठूँगा। हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। ऐसे मज़ीद तिलावत नहीं करूँगा, आगे आप पढ़ लीजिएगा। यानी कि ये फ़की फरीसी जो शरा के काहिन और आलम थे, ये फ़रौन से बात कर रहे हैं, हेरोदिस यानी उनसे बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि खुदा, हमें पता है कि वो जो कि मरा है, और जो कि हमें क्या है, उसे कब्र में उतारा भी गया है, और हमें ये डर है कि उसने कहा था कि मैं तीसरे दिन क्या करूँगा, मुर्दों में से जी उठूँगा। तो उसने कहा कि अब क्या करना है। अगर आप इससे मज़ीद आगे पढ़ेंगे तो डिटेल में लिखा है। मैं अपने टॉपिक की तरफ जाना चाहूँगा, इसलिए मैं ज़्यादा हवाले को नहीं पढ़ूँगा। तो लिखा है कि उन्होंने क्या कहा कि उनसे इजाज़त मांगी, यानी कि अपने मुंह से वो कहना नहीं चाहते थे कि हम जो है कि वहाँ पे एक पहरेदार बिठाएं, वहाँ पे हम ऐसे लोग बिठाएं कि जो क्या है उसकी कब्र की निगाहबानी करें। हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। इसलिए निगाहबानी नहीं करें कि मोहब्बत है, इसलिए कि उनके माइंड में ये था, उनकी सोच में ये था कि ऐसा ना हो कि उसके शागिर्द उसकी लाश को उठा के ले जाए, और उसके बाद क्या हो कि वो बोले कि जी वो मुर्दों में से जी उठा है। हालेलुया। तो इसलिए उन्होंने बोला कि हमें बता कि हम क्या करें, कि जो कि उसने यही कहा था कि मैं तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठूँगा, कि ऐसा ना हो कि उसके शागिर्द उसकी लाश को चुरा के ले जाए, और उसके बाद बोले कि वे फिर वो मुर्दों में से जी उठाए। हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। कौन? यीशु मसीह के बारे में कह रहे हैं। तो उन्होंने क्या किया, फ़कीर फरीसी जो थे उनसे इजाज़त मांगी। तो उसने बादशाह ने क्या कहा कि तुम मुझसे क्या कहते हो, तुम्हारे पास सिपाही हैं, और तुम चाहो तो सिपाहियों का, यानी कि भेज के उससे क्या कर सकते हो, कब्र के आसपास निगाहबानी कर सकते हो। हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। क्यों निगाहबानी कर सकते हो? इसलिए निगाहबानी कर सकते हो कि ऐसा ना हो कि वो वाकई ही उसके जो शागिर्द हैं उसे खुदावंद यीशु मसीह के जिस्म को ले जाएं और बोलें कि वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा है। हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। तो इसलिए उन्होंने बोला कि ठीक है, हम इस काम को क्या है, जल्द कर लेते हैं। हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। तो कहने का मकसद है, बात करने का मकसद मेरी अजीज़ ये है कि जो तो मैंने थोड़ा सा आपको इस बात से आगाह किया कि वहाँ पे जो है पैरेकार, जो यीशु मसीह के दुश्मन, जो यीशु मसीह के मुखालिफ, जो यीशु मसीह को पसंद नहीं करते थे, जो यीशु मसीह पे लान तान करते, जिन्होंने यीशु मसीह को लानती मौत दी, क्योंकि मोस्टली इस बात को मैं टच करूँगा कि मोस्टली जो है आज के लोग, आज की कौमें, आज की दुनिया के जितने भी मज़हबात हैं, वो यही कहते हैं कि यीशु मसीह ज़िंदा उठाए गए,
اسے مسلوب نہیں کیا گیا، مرے نہیں، کچھ نہیں ہوا، تو میرے عزیز ایسی کوئی بات نہیں۔ اب بائبل کو اٹھائیں، اس کی اسٹڈی کریں اور دیکھیں۔ وہ مرے، اور یہاں تک کہ اس کے دشمنوں نے آخری دم تک، اس کی موت کے بعد بھی اس کے جسم کے ساتھ بھی کیا ہے، پھر بھی ان کے اندر برداشت نہ رہی، اس کے جسم کی نگہبانی کے لیے بٹھا دیا کہ ایسا نہ ہو کہ وہ اس کے جو ہے شگرد سے چرا لے جائے۔ تو کہنے کا مقصد ہے، بات کرنے کا مقصد تو یہ ہے کہ ایک چیز ہمیں بائبل مقدس میں سے یہ پروف ملتا ہے، اگر تو ایسا ہوا کہ جیسے اس کے شاگردوں نے اس کی لاش کو چرایا یا کچھ بھی کیا، یا یسوع مسیح نہیں مرا، تو پھر میں کہتا ہوں کہ یہ بات غلط ہے۔ اور دوسری میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو خدا کا کلام ہے، جو ہم کہتے ہیں یہ آسمانی کتاب ہے اور خدا نے بھیجی ہے، تو پھر میں معذرت سے کہوں گا، پھر خدا کیا انسانوں سے جھوٹ بولتا ہے کہ خدا جو ہے یسوع مسیح کی جگہ پہ کسی اور کو مصلوب کرے؟ تو میرے عزیز ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ اس بات کو مانتے ہیں کہ یسوع مسیح کی جگہ کوئی اور مصلوب ہوا ہے، تو پھر اس کا مطلب کہ خدا جھوٹ بولتا ہے انسانوں سے۔ میں معذرت سے اس بات کو کہوں گا، خدا مجھے معاف کرے، یہ میرے الفاظ نہیں، میں دوسری لوگوں کی باتوں کو جو ہے بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہماری یہ سوچ، ہماری الفاظ ہیں، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم جس خدا کو جو دنیا مانتی ہے، پھر وہ کیا کرتا ہے، انسان سے جھوٹ بولتا ہے، یا انسان کو کیا کرتا ہے، اندھیرے میں رکھتا ہے۔ اگر یسوع مسیح نہیں مرے تو میں تو صاف ہی بات بولوں گا، کیونکہ ہمارا عقیدہ، ہمارا ایمان جو ہے، خدا جھوٹ نہیں بولتا اور خدا انسان کو دھوکے میں نہیں رکھتا، بلکہ خدا نے کیا کیا، انسان کو جو دھوکے کی زندگی جی رہا تھا، جو تاریکی کی زندگی جی رہا تھا، یسوع مسیح کو مصلوب کیا اور ہمیں اس تاریکی سے نکال کے روشنی میں لے آیا۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ میں نے اس بات کو تھوڑا سا ٹچ کیا ہے کہ موسٹلی ہمارے جو قومیں ہیں، ہمارے جو مذہبین ہیں، جو دوسرے، وہ اس بات کو غلط دیتے ہیں۔ تو پھر آپ اس بات کو اگر غلط کہتے ہیں، تو پھر اس بات کو یہ بھی سوچ لیں کہ پھر خدا جو ہے انسانوں سے جھوٹ بولتا ہے، اور خدا انسانوں کو پھر کیا کرتا ہے، اندھیرے میں رکھتا ہے۔ آپ پھر اس بات کو بھی تسلیم کر لیں کہ اگر واقعی ہی یسوع مسیح نہیں مرے، بے شک آپ کی بات ٹھیک ہے کہ وہ زندہ اٹھائے گئے، جب مرنے کے بعد وہ زندہ ہوئے، اور پھر وہ بے شک آسمان پر زندہ ہی اٹھائے گئے۔ تو کہنے کا مقصد ہے، بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ مرے ہیں، اور تیسرے دن کیا ہے، وہ کیا ہے، زندہ آسمان پر اٹھائے گئے۔ یہ بائبل مقدس ہے، جہاں سے ہمیں موسٹلی لوگ ان چیز کو کہتے ہیں، اور آپ پڑھیں اور اسٹڈی کریں۔ ہاللیلویہ۔ اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ ہمارا جو کلام ہے وہ ہر زبان میں ہے، تاکہ ہر آدمی اپنی زبان میں اسے پڑھ سکے۔ ایسا نہیں کہ ایسی ہندی زبان یا ایسی زبان ہے کہ صرف اسی آدمی کو آتی ہے اور کسی کو نہ آئے، وہ صرف پڑھے اور سر سے گزر جائے۔ ایسا ہمارا کلام نہیں ہے۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ تو جی، میں اپنے ٹاپک کی طرف آؤں گا۔ میں نے اس بات کو تھوڑا سا ٹچ کیا تاکہ مینٹلی طور پہ اس چیز کو کلیئر ہو جائے ہمارا مائنڈ۔ ہاللیلویہ۔ تو جی، میں بات کر رہا تھا کہ ہم قیامت المسیح کہتے ہیں، اس جو عید کو ہم کہتے ہیں قیامت المسیح۔ ہماری جو قوم، ہماری جو کلیسیا ہے، یہ بھی غلط ہے، کیونکہ ہم ایسٹر اسے نہیں کہہ سکتے، کیونکہ ایسٹر جو تھی ایک دیوی تھی جس کا نام تھا، اور وہاں اس ٹائم لوگ اسے پوچھتے تھے، مانتے تھے، تو اس وجہ سے لوگوں نے وہاں سے ایسٹر نکالا۔ سوری، معذرت سے، آپ سب مسیحی لوگ غلط ہیں جو اس بات کو مانتے ہیں کہ ایسٹر ہے۔ سوری، ایسٹر نہیں الفاظ، بائبل مقدس میں سے آپ مجھے دکھا دیں کہ ایسٹر الفاظ لکھا ہوا۔ ہاں، آپ مجھے پتہ ہے، یہ لازمی بولیں گے کہ بائبل مقدس میں سے ہمیں یہ بھی دکھا دیں کہ قیامت المسیح لکھا ہوا ہے۔ تو میرے عزیز، ہر بات لکھی ہوئی نہیں ہوتی، ہر بات کی ججمنٹ ہوتی ہے۔ آپ اس کی ججمنٹ کر سکتے ہیں، آپ اس کی تحریک نکال سکتے ہیں کہ اس کے جو ہے زندہ ہونے کی کیا وجوہات تھی، اور اس کے زندہ ہونے کے کیا، کس حوالے سے ہم اس کو عید کو نام دے سکتے ہیں۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ تو کہنے کا مقصد ہے، بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ بائبل مقدس میں اس بات کی وضاحت کرتا ہوں۔ آئیں ایک اور آگے مزید تلاوت کرتے ہیں۔ جی، متی 28 باب، ہم اس کی 2 آیت میں تلاوت کریں گے۔ جی، یہاں پہ کیا لکھتا ہے، خدا کا پاک روح سنیے گا۔ اور دیکھو، ایک بہت بڑا بھوچال آیا۔ کیا لکھا ہے کہ دیکھو ایک بہت بڑا کیا ہے، بھوچال آیا۔ جی، آگے کیا لکھا ہے، کیونکہ خداوند کا فرشتہ آسمان سے اترا اور پتھر کو لٹکا کر
وہاں پر کھڑا ہو گیا۔ ہاللیلویہ پریز دی لارڈ۔ کیا لکھا ہے جی کہ دیکھو آسمان سے ایک بچال آیا اور آسمان سے کیا ہوا، خدا ان کا فرشتہ اترا، اس نے کیا کیا، پتھر کو لٹکا دیا، یعنی لٹکانے کا مطلب یعنی کہ ہٹا دیا، اور وہاں پہ کیا ہو گیا، کھڑا ہو گیا۔ جی آگے کیا لکھتا ہے سنیں ذرا۔ اس کی صورت بجلی کی مانند تھی اور اس کی پوشاک برف کی سفید مانند تھی۔ ہاللیلویہ۔ کیا کہتا ہے کہ اس کی کیا تھی، شکل جو صورت جو تھی وہ بجلی کی مانند تھی، اور جو اس نے کپڑے پہنے ہوئے تھے، جو اس کی پوشاک تھی وہ کیا تھی، برف کی سفید کی مانند تھی۔ ہاللیلویہ پریز دی لارڈ۔ جی آگے کیا لکھا ہے، اور اسے نگہبان دیکھ کر گھبرا گئے اور مردہ سا ہو گئے، اور وہاں سے کیا ہو گئے، بھاگ گئے۔ ہاللیلویہ پریز دی لارڈ۔ تو بات کیا ہے، ہم نے کیا پڑھا کہ آسمان سے کیا ہوا، بچال آیا، اور وہاں پہ کیا ہوا کہ جو وہاں سے ایک فرشتہ اترا، اس فرشتے کی کیا شکل تھی، بجلی کی مانند تھی، اور وہ کیا تھا، سفید پوشاک پہنے ہوئے جو برف کی طرح تھی، اور کیا ہوا کہ اس کی کپڑوں کو، اس کی شکل کو، اس بچال کو دیکھ کے کیا ہوا کہ وہاں جو نگہبان کھڑے کیے تھے پلاطوس نے، جو حکمرانوں نے، کیا ہوا کہ وہ لوگ اسے دیکھ کے کیا ہو گئے، مردہ کس طرح ہو گئے۔ ہاللیلویہ پریز دی لارڈ۔ کس کی طرح بن گئے، مردہ سے جیسے ہو گئے، اور اس کے بعد پھر کیا ہوا، وہ وہاں سے بھاگ گئے۔ انہوں نے جا کے ان کو بتایا کہ بھائی ایسے ایسے آسمان سے بچال آیا، وہاں سے فرشتے ہیں، اور خداوند یسوع مسیح جو ہے وہاں پہ زندہ ہو گئے۔ ہاللیلویہ۔ اسی والے کو آپ مزید پڑھیں گے تو آپ کو پوری ڈیٹیل مل جائے گی، اتنا نہیں کہ میں پوری ڈیٹیل سے پڑھ سکوں۔ تو بات میری کہنے کا مقصد ہے، جو کہ میں نے بات کی ہے کہ قیامت المسیح، اس سے میں کہتے ہیں قیامت المسیح۔ کیوں کہتے ہیں، اگر آپ تھوڑا سا پیچھے اور چلے جائیں، 26ویں باب کی طرف چلے جائیں اس متی پہ، تو وہاں پہ ہمیں ایک اور چیز سیکھنے کو ملتی ہے۔ وہاں پہ کیا سیکھنے کو ملتی ہے، یہاں یسوع مسیح کے مرنے سے پہلے اور یسوع مسیح کے زندہ ہونے سے پہلے دو واقعات ہوئے ہیں، دونوں طرف قیامت کا منظر دیکھا ہے۔ ہاللیلویہ پریز دی لارڈ۔ اگر آپ دیکھیں جب یسوع مسیح نے آخری کلمہ بولا، 7واں کلمہ بولا، تو کیا لکھا ہے کہ اس نے کیا کیا تھا، کہ کہا کہ اے باپ، میں اپنی روح کیا کرتا ہوں، تیرے ہاتھوں سونپتا ہوں۔ ہاللیلویہ۔ اور اس سے تھوڑا سا ہم پیچھے اور چلے جائیں، تو جب یسوع مسیح جو فتح یافتی کا کلمہ بولتے ہیں کہ سب کیا ہوا، تمام ہوا، تو پھر کیا لکھا ہے کہ وہاں پہ ہیکل کا پردہ پھٹ گیا۔ وہ پردہ پھٹ گیا جب موسیٰ کی شریعت، جو کہ خروج کی کتاب کے مطابق جو داؤد نے ہیکل بنائی تھی، اور وہ پردہ جو خدا نے کیا کیا تھا، مذبح کے بیچ میں لگایا تھا، وہ پھٹ کے دو حصے ہو گیا۔ اور اس ٹائم کے لوگ، جو بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ پوری دنیا میں قیامت کا منظر تھا، تاریکی چھا گئی تھی۔ وہ تاریکی چھائی تھی جو اسرائیلی جب وہاں سے نکلے تھے، اور جب اسرائیلیوں کو خدا نے آزاد کروانا تھا، اس ٹائم بھی کیا تھا، پورے مصر میں تاریکی چھا گئی تھی، نہ کوئی کسی کو دیکھ سکتا تھا، نہ کوئی کسی کے پاس آ سکتا تھا۔ یہ وہی تاریکی یسوع مسیح کے مرنے سے پھر کیا ہوا، تاریکی چھہ گئی، اور وہ منظر کیا ہو گیا، قیامت کا منظر ہو گیا۔ کیونکہ ہمیں مزید بائبل مقدس میں یہی دکھتا ہے کہ جب یسوع مسیح آئیں گے اور قیامت کا منظر کیا ہوگا، تاریکی چھا جائے گی، بچال آئے گا، پہاڑ ہل جائیں گے، زمین پھٹ جائے گی۔ تو اسی طرح جب یسوع مسیح مصلوب ہوئے تھے، جب وہ جان دینے لگے تھے، وہ سارا منظر اسی طرح ہمیں بائبل مقدس میں سے ملتا ہے۔ اور آگے ہم جب دیکھ رہے ہیں کہ یسوع مسیح جب زندہ ہونے والے ہیں، اور تب بھی ہمیں یہی بائبل مقدس میں سے کیا مل رہا ہے، کیا ہم نے پڑھا 28:2 میں کیا پڑھا، یہی پڑھا کہ آسمان سے کیا ہوا، بچال آیا۔ یعنی کہ جب یسوع مسیح آئیں گے تو تب بھی آسمان سے، مکاشفہ کی کتاب کے مطابق، بچال آئے گا، دنیا ختم ہو جائے گی، اور پھر کیا اس کی بادشاہت آئے گی۔ تو کہنے کا مقصد ہے، بات کرنے کا مطلب یہ ہے میرے عزیز، کہ یہ جو عید ہے، اسے قیامت المسیح اس لیے کہتے ہیں کیونکہ یسوع مسیح کی کیا تھی، قیامت المسیح، یعنی کہ اس کی آمد ہوئی تھی۔ جب وہ، کہنے کا مقصد ہے کہ مردوں میں سے وہ زندہ ہوا تھا۔ اگر مزید آپ پڑھیں تو لکھا ہوا ہے کہ اس کے کیا ہوا، مرنے سے، اس کے زندہ ہونے کے بعد کیا ہوا کہ بے شمار قبریں پھٹ گئی تھی، اور جب قبریں پھٹی اور بہت سارے مردے کیا ہوئے تھے، زندہ ہوئے تھے یسوع مسیح کے زندہ ہونے سے۔ ہاللیلویہ پریز دی لارڈ۔ تو کہنے کا مقصد ہے کہ بائبل مقدس میں سے ہم جب دیکھتے ہیں، مزید تلاوت کرتے ہیں، تو ہمیں یہی ملتا ہے کہ جب یسوع
यीशु मसीह आएंगे तो क्या होगा, कब्रें फट जाएंगी। हर कब्र से क्या है, बारी बारी जो है मुर्दा निकलेगा और ज़िंदा होगा और उसके हुजूर क्या होगा, पेश होगा। हालेलुया। तो कहने का मकसद है, बात करने का मकसद मेरा है जो है, जो बात सीखने के वाले से आप इसे ईस्टर मत करें। आप अगर जब इसे हैप्पी ईस्टर बोलेंगे तो आप इसका मतलब कि देवी की आप ईद मना रहे हैं। अगर आप बोलेंगे क़यामत अल मसीह तो इसका मतलब है कि अब यीशु मसीह की ईद मना रहे हैं, जो कि आपकी ज़िंदगी में वो ज़िंदा हुआ है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो आज से हमने इसे ईस्टर नहीं, आज से हमने इसे कहना है क़यामत अल मसीह। हालेलुया। तो कहने का मकसद है, यहाँ पे कौन सा हमें मंजर देखने को मिल रहा है, यहाँ पे भी उसके मरने से पहले भी जो है वो हमें क़यामत का मंजर दिख रहा है, और यहाँ पे जब वो ज़िंदा हो रहा है और तब भी क्या है, क़यामत का मंजर दिख रहा है, क्योंकि वो भूचाल आया और जब फरिश्ता उतरा और क्या हुआ कि वो मुर्दा जैसे हो गए। और जब यीशु मसीह आएंगे, ऐसा नहीं होगा कि आसमान खुलेगा और यीशु मसीह फ़ौरन उतर के आ जाएंगे। बाइबल मुक़द्दस में मुकाशफा की किताब का अगर मुताला करें तो वहाँ लिखा है, जब यीशु मसीह आएंगे फरिश्ते क्या करेंगे, नरसिंगे फूंकेंगे। सबसे पहले फरिश्ते नरसिंगे फूंकेंगे, उसके बाद जो है उसका इस्तकबाल होगा। तो इसी तरह देखें, सबसे पहले क्या हुआ, फरिश्ते ने क्या किया, नरसिंगा फूंक दिया। हालेलुया। लिखा तो नहीं नरसिंगा, मैं एक से बात बता रहा हूँ समझाने के वाले से। तो वहाँ पे क्या हुआ, जब यीशु मसीह के लिए क्या हुआ, नरसिंगा फूंका गया और उसे दिखाया गया उनके जो पहरेकार थे। अगर हम कहते हैं कि चले इस बात को हम देखें, हम कहते हैं कि नहीं यीशु मसीह ज़िंदा नहीं हुआ, यीशु मसीह मरा नहीं, तो मुझे एक बात बताएं, अगर ऐसा नहीं है, जो आपका दुश्मन या मेरा दुश्मन होगा कभी वो बोलेगा, वो कभी नहीं बोलेगा। अगर आप मज़ीद इस बात की ओर तिलावत करें तो वहाँ लिखा है कि जब पहरेकार जब वहाँ गए, उनके पास फकीर फरीसियों के पास गए, तो उन्होंने क्या किया, मना कर दिया कि तुम लोग ये बात नहीं कहना कि वो ज़िंदा हुआ था और आसमान से ऐसे ऐसे वाक़या हुआ था। उन्होंने उसको पैसे दे के उसका मुंह बंद कर दिया, उन्होंने वहाँ से भगा दिया और उन्होंने कहा कि तुम लोग ये बोलो कि यीशु मसीह को क्या है, उसके शागिर्दों ने चोरी कर लिया। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। ये बाइबल मुक़द्दस में मज़ीद आप पढ़ सकते हैं, आपको मिल जाएगा। तो कहने का मकसद इसी आप हवाले को पढ़ें, आपको आगे नीचे मिलता जाएगा। तो कहने का मकसद है, बात करने का मतलब यह है, तो जब दुश्मन जो है वो खुद इस बात का इकरार कर रहा है कि वो ज़िंदा हुआ है, तो मेरे अजीज़ फिर हम कौन हैं जो उसके बारे में बोले कि वो ज़िंदा नहीं हुआ। हम कौन लोग हैं, हमारी क्या औकात, हमारी क्या हैसियत है, हमारी तो अपनी सांसें भी हमारी नहीं, तो फिर हम कैसे कह सकते हैं कि वो मरा नहीं और ज़िंदा नहीं हुआ। तो मेरे इस बाइबल मुक़द्दस को पढ़ें, अपनी आंखें खोलें और उसकी तरफ जो उसकी रोशनी को अपने अंदर लें और इकरार करें, यीशु मसीह मरा और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा और आज वो ज़िंदा है और अबुलबाद तक ज़िंदा रहेगा और वो जल्द आने वाला है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो मेरे अज़ीज़, जो कि हम बाइबल मुक़द्दस में से सीख रहे हैं, हैकल टीवी आप देख रहे हैं, जो कि मेरा नाम पास्टर इरफान आरिफ है और जो कि मुल्क पाकिस्तान कराची शहर से बात कर रहा हूँ। और आप देख रहे हैं कि हमने जो आज जो हमारी ईद है, क़यामत अल मसीह जो ईद है, जिसे हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, जिसे हम मान रहे हैं, जो कि हमारा निजात देने वाला, जो कि यसाया की महफ़िल जो जिस पेशन गोई हुई, जो कि शरीयत की किताब में, जो कि तौरात में इस बात का ज़िक्र है कि वो आएगा और हमें निजात बनेगा। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो कहने का मकसद है, बात करने का मतलब यह है मेरे अज़ीज़ कि आज से आप इस अल्फाज को छोड़ दें। आप हमारी कलीसियाओं से, मेरी खादमिन से सबसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि मैं भी खुदा उनका खादम होता इस बात की कहता हूँ कि हमें क़यामत अल मसीह, हाँ मैं बात कर रहा था कि क़यामत अल मसीह और ईस्टर तो देखा बाइबल मुक़द्दस में हमने कहीं नहीं लिखा पड़ा। अब इस बात की हम कैसे कहते हैं कि ये क़यामत अल मसीह है। क़यामत अल मसीह इसलिए है कि आप देखिए ये पेशन गोई है। आप देखिए इस बात को जो वज़ाहत तौर पर क्या किया जा रहा है कि बताया जा रहा है, क्या बताया जा रहा है कि क्या वो भूचाल कब आता है, कि जब क़यामत का मंजर होता है, जब खुदा की खुदाई उतरती है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो क्या हुआ, भूचाल इस बात की गवाही देता है, इस बात की पेशन गोई करता है कि ये क़यामत का मंजर है। पीछे जब सलीब के टाइम पे भी हम देखते हैं, वहाँ भी क्या है, क़यामत का मंजर है, तारीकी है, जो कि पर्दा है कल का, इतना आसानी से फट नहीं सकता था, वो फट चुका और ज़मीनें फट गई, वहाँ से मुर्दा ज़िंदा हुए। अब बाइबल मुक़द्दस को उठाएं और आगे देखें 26वें बाब की इसी की, वहाँ लिखा है कि जब यीशु मसीह मसलूब हुए, जब उसने ऊंची आवाज़ में अपनी जान दे दी, अपनी रूह खुदा को दी, तो कब्रें फट गईं। वो क़यामत का मंजर है।
اگر آپ اسٹڈی کریں بائبل مقدس کو مزید تو لکھا ہے کہ جب یسوع مسیح آئیں گے اور کیا ہوگا، جب وہ آواز دیں گے تو قبریں پھٹ جائیں گی۔ تو اس لیے میرے عزیز، ہم اس بات کو، ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے، اپنے سامنے رکھتے ہوئے، ہم اس عید کو کہتے ہیں قیامت المسیح، یعنی کہ یہ جو تھی ہمارے مسیح کی قیامت کا اس ٹائم کا منظر تھا، جو یسوع مسیح زندہ ہوئے، جنہوں نے فتح پائی۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ اور آج بھی وہ فاتحہ ہے۔ آپ مانیں یا نہ مانیں، مجھے اس سے غرض نہیں، مگر مجھے پتہ ہے کہ میرا مسیح جو زندہ ہے اور اب تک زندہ ہے، وہ مرا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اور ہم اسے آج بھی زندوں میں پاتے ہیں، اور وہ دوبارہ نہیں مرے گا، اور کوئی ایسا کام نہیں ہوگا، وہ آئے گا اور انصاف کرے گا۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ اور آج بھی میں اس بات پہ، اپنے اس عقیدے پہ کھڑا ہوں کہ ہم جو ہے قیامت المسیح مناتے ہیں، ہم ایسٹر نہیں مناتے۔ ہماری قوم، ہماری کلیسیا، ہمارے خادم، ہماری جتنے بھی چرچز ہیں، وہ سب غلط ہیں۔ ہم قیامت المسیح نہیں مانتے، ہم قیامت المسیح مانتے ہیں، ہم ایسٹر نہیں مانتے۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ آپ ایسٹر مانتے ہیں تو پھر آپ اس دیوی کی پوجا کرتے ہیں جو کہ ایسٹر دیوی تھی۔ ہم قیامت المسیح مانتے ہیں کیونکہ ہمارا ایمان، ہمارا عقیدہ اور ہماری بائبل مقدس اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ وہ آئے گا اور قیامت المسیح کا ٹائم ہوگا، اور جب وہ مرا، مصلوب ہوا اور زندہ ہوا، تب بھی قیامت کا منظر تھا۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ تو خدا آج آپ کو اس عید کے وسیلہ سے بہت برکت دے، جس کا نام قیامت المسیح ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو خدا آپ سب کے ساتھ ہو، اور خدا آپ کو میری طرف سے، میری ہیکل ٹی وی کی طرف سے قیامت المسیح عید مبارک ہو۔ ہاللیلویہ۔ اگر آپ مزید کچھ چیز پوچھنا چاہتے ہیں، اگر مزید آپ بائبل مقدس کے حوالے سے سیکھنا چاہتے ہیں، اچھی باتیں، وہ باتیں جو پوشیدہ ہیں، جو تو ابھی تک آپ تک نہیں پہنچ سکی، آپ کے خادم نہیں پہنچا سکے، آپ کی کلیسیا نہیں پہنچا سکتی، آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا نمبر یہ ہے 0345347609 ہاللیلویہ۔ جی، میرے نمبر کو دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں، 0345347609 ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ میرا نام پاسٹر عرفان عارف ہے، میں ملک پاکستان کراچی شہر سے بات کر رہا ہوں۔ اگر اس میسیج سے کسی کو کوئی مسئلہ مسائل ہیں تو پلیز آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ تو خدا آپ سب کے ساتھ ہو، اسی طرح ہماری ہیکل ٹی وی کو دیکھتے رہیں، اور خدا آپ کو اس عید میں خوشیاں دے۔ آمین۔